بنیاد نہیں مانتے ڈنکے کی چوٹ پر میرا چیلنج ہے ہم اس کو سید نہیں مانتے جو امام احمد رضا سے مقدو کی نا کیونکہ سید وہی ہوتا ہے جو نانا کی عاشق کا وفادار ہوتا ہے امام احمد رضا میرے نبی کے وفادار ہے ہم امام احمد رضا کا چاہے اس میں کوئی خان صاحب روٹ جائے کہے کوئی سید صاحب روٹ جائے ہمیں کسی کی کوئی فکر نہیں ہے نہ روٹھے تو میرا محبوب ہم سے نہ روٹھے نہ روٹھے تو ہم سے ہمارا غوث نہ روٹھے نہ روٹھے تو ہم سے ہمارا خواجہ نہ روٹھے اور ان سب کو راضی کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی دولت ہے تو بریلی کا امام احمد رضا ہے اگر امام احمد رضا راضی رہے گا یقیناً سب ہم سے راضی میں بریلی بھی ہوں میں بریلی بھی ہوں اور کل بھی بریلی کو اپنا مرکز اہل سنت مانتا تھا آج بھی مانتا ہوں اور صبح قیامت تک مانتا رہوں گا جو بریلی یا بریلی کی مرکزیت کو نہیں جانتا اور پہچانتا ہے اعلی حضرت سے بغض و کینہ رکھتا ہے مفتی آدم سے جلن و حسد رکھتا ہے اور دو تاج الشریعہ سے کینہ کینہ رکھتا ہے اسے کل بھی اپنا دشمن مانتا تھا آج بھی اپنا دشمن مانتا ہوں بتا تمہیں حیات